الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين مولا کریم ہمارے سویر ربی ربنا معاف فرما اے کریم اللہ اے رحیم اللہ اے رحمان اللہ اے حنان اللہ اے منان اللہ اے غفور اللہ اے غفار اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہمارے حال کے اوپر رحم فرما یا اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہمارے حال کے اوپر رحم فرما پوری امت کے اوپر رحم فرما یا اللہ تو اپنی ناراضی ختم فرما اے اللہ تو اپنی ناراضی ختم فرما اے اللہ تو اپنی ناراضی ختم فرما تو امت مسلمہ سے راضی ہو جا تو ہم سب سے راضی ہو جا تو اہل اسلام سے راضی ہو جا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک امت سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے امت سے راضی ہو جا اے اللہ راضی ہو جا یا اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تو امت مسلمہ سے راضی ہو جا تمام صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما تمام چھوٹے بڑے گناہ معاف فرما یا اللہ اس میں کوئی شک نہیں ہم نے سود کے بازار کھڑے کیے رشوت کے بازار کھڑے کیے جھوٹ کے بازار کھڑے کیے بہتان کے بازار کھڑے کیے غیبت کے بازار کھڑے کیے زنا کے اڈے عام کیے اے اللہ ہم سب کو معاف فرما پوری امت کو معاف فرما اپنے پیارے نبی کے صدقے معاف فرما اپنے پیارے حبیب کے صدقے معاف فرما یا اللہ یہ جو عذاب کی شکلیں ہیں یا اللہ یہ اصل میں پیچھے تیری ناراضگی ہے جب تو ناراض ہوتا ہے ہوائیں سخت ہو جاتی ہیں پانی کے تیور بدل جاتے ہیں اے اللہ طوفانوں کے رخ ہماری طرف ہو جاتے ہیں زمین زلزلہ برپا کرتی ہے آسمان طوفانی بارشیں برساتا ہے اے اللہ جب تو راضی ہوتا ہے یہی زمین ہماری غلام بن جاتی ہے اسی آسمان سے ہمارے لیے رحمت کی ہوائیں عام ہوتی ہیں یا اللہ تو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہم سب کو معاف فرما اے اللہ میرے ملک کے ایک کونے سے لے کر دوسرے کونے تک اے اللہ طوفان کا راج ہے اے اللہ سیلاب کا راج ہے عذاب کا راج ہے تیری طرف سے ناراضگی کا اعلان ہے پہاڑی علاقوں میں بھی لوگ ڈوب رہے ہیں اور مر رہے ہیں پہاڑی علاقوں میں بھی لوگ بہہ رہے ہیں اے اللہ میدانی علاقوں میں بھی لوگ ڈوب رہے ہیں اور مر رہے ہیں پہاڑی علاقوں میں بھی سر پہ چھت کوئی نہیں میدانی علاقوں میں بھی سر پہ چھت کوئی نہیں پہاڑی علاقوں کے بھی پرسان حال کوئی نہیں پل ٹوٹ گئے رابطے ختم ہو گئے راستے بہہ گئے اے اللہ نقشہ ہی تبدیل ہو گیا اور پھر ایسے ہی میدانی علاقوں میں تمام راستے منقطع ہو گئے اے اللہ وہ بے زبان جانور وہ تیری مخلوق اے اللہ وہ حیوان اے اللہ وہ بھی بے گناہ بیچ میں رگڑے گئے اے اللہ غول کے غول پانی میں بہہ گئے بچے بہہ گئے عورتیں بہہ گئیں مرد بہہ گئے انسان بہہ گئے اے اللہ ایک گڑیا کے آنسو دیکھے اس کے 2 جوان بچے آنن فانن پانی میں ڈوب گئے یا اللہ گھروں کے گھر بے گھر ہو گئے چھتیں ٹوٹ گئی اے اللہ کوئی پرسان حال نہیں ہے اے اللہ یہ تیرے بندے ہیں تیرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں یہ وہی لوگ ہیں جن کے لیے تیرے نبی نے بدر میں بھی مار کھائی تھی حنین میں بھی مار کھائی تھی احد میں بھی مار کھائی تھی تیرے نبی کے صحابہ نے اسی امت کے لیے قربانیاں اور شہادتیں دی تھیں اے اللہ تیرے نبی کے رات کے آنسو اسی امت کے لیے تھے تیرے نبی سجدے میں سر رکھتے تھے پوری رات روتے تھے وہ اسی امت کے لیے رو رہے تھے اے اللہ وہ قیام کرتے تھے پوری رات قیام میں گزر جاتی رکوع میں جاتے پوری رات رکوع میں گزر جاتی وہ روز تیرے سامنے ہاتھ پھیلاتے تھے اسی امت کے لیے دعا کرتے تھے تو نے اسی امت کے لیے اپنے پیارے حبیب کو رحمت للعالمین بنایا تھا رحمت دو جہاں بنایا تھا رحمت کائنات بنایا تھا اے اللہ اسی رحمت دو جہان کے صدقے میرے ملک کے اوپر رحمت والا معاملہ فرما اے اللہ اسی رحمت دو جہاں کے صدقے میرے ملک کے اوپر رحم فرما اے اللہ بلوچستان کے اوپر رحم فرما خیبر پختونخوا کے اوپر رحم فرما میرے سندھ کے باسل کے اوپر رحم فرما میری پنجاب کی دھرتی کو بھی عذاب سے محفوظ فرما میرے ملک کے کونے کونے میں موت کا راج ہے عذاب کا ڈنکا ہے طوفانوں کی سنسناہٹ ہے یا اللہ
کبھی دہشت گردی کا جن باہر آ جاتا ہے، کبھی سیلاب نکل آتے ہیں، کبھی زلزلوں سے ہم دو چار ہوتے ہیں، کبھی کرونا ہمارے اوپر حملہ کرتا ہے، کبھی مری کی برف باریوں میں ہمارے لیے موت کا سامان نکلتا ہے۔ اے اللہ اصل میں تو راضی نہیں ہے، اے اللہ تو ہم گناہ گاروں سے راضی ہو جا۔ ہمارے پاس کوئی نیکی نہیں، کوئی اے اللہ ہمارے پاس کوئی بڑے دعوے کوئی نہیں ہے، تیرا نام لیتے ہیں، تیرے نبی کی امت کا دم بھرتے ہیں، یہی ہمارے پاس ہے۔ تجھے دینے کے لیے تیرا واسطہ ہے اور تیرے پیارے حبیب کا واسطہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اپنے پیارے نبی کا واسطہ قبول فرما، میرے ملک کے اوپر سے یہ عذاب دور فرما، یہ مشکلات دور فرما، یہ مصیبتیں دور فرما، یہ دہشت گردی ختم فرما، یہ سیلابوں کو دور فرما، ان عذابوں کو دور فرما۔ یہ اللہ مہنگائی کا جن ہے، مہنگائی کا عذاب الگ، پانی کا عذاب الگ، ہواؤں کا عذاب الگ، بے موسم کی بارشوں کا الگ، اور جانوروں کی بیماری ایک الگ سے عذاب بن کے آ گئی۔ جو جانور ڈوبنے سے بچ رہے ہیں وہ بخار میں مر رہے ہیں۔ اے اللہ میرے ملک کے اوپر رحم فرما۔ کس کی نظر لگ گئی، کس کی اے اللہ کس کی آنکھوں کا شکار ہو گیا، کس بدخواہ نے اس کے بارے میں برا سوچ لیا ہے، یا پھر ملک کے باسیوں نے تیری نافرمانی کی تو اس کا انجام بھگت رہے ہیں۔ یا اللہ میرے ملک کو معاف فرما، میرے ملک کے بچے کو معاف فرما، مرد عورت کو معاف فرما، امیر غریب کو معاف فرما، پڑھے لکھے ان پڑھ کو معاف فرما۔ اے اللہ میرے ملک سے عذاب کو دور فرما، سیلاب کو دور فرما، طوفانوں کو دور فرما، ناراضگی اپنی ختم فرما۔ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اس وطن کو اے اللہ رہتی دنیا تک عافیت کے ساتھ قائم فرما، عافیت کے ساتھ دائم فرما، عافیت کا اے اللہ عافیت کا گہوارہ بنا، امن کا گہوارہ بنا۔ اے اللہ جن لوگوں کا نقصان ہو چکا، کوئی کتنا بھی تعاون کرے گا، جب تک تیری طرف سے تیری مرضی نہیں ہوگی، تیری مدد نہیں ہوگی، ان کے دن نہیں پھر سکتے، ان کے راستے کھل نہیں سکتے، ان کی تقدیر سنور نہیں سکتی۔ اے اللہ تو غیب سے مدد فرما، متاثرین کی تو مدد فرما، تو غیب سے مدد فرما۔ جس زمین سے ان کے لیے سیلاب آیا ہے، عذاب آیا ہے، اسی زمین کے لیے ان کے لیے عافیت کو نکال، رحمت کو نکال، کرم کو نکال، خوشیوں کو نکال، ان کے اے اللہ ان کی زندگیوں سے مصیبتوں کو دور فرما، مشقتوں کو دور فرما۔ جو گھروں سے بے گھر ہو گئے ان کی مدد فرما۔ اے اللہ ہم سب کو اور وطن کے تمام باسیوں کو بڑھ چڑھ کر اے اللہ اپنے مسلمان بھائیوں کی اور یہ متاثرین کی خدمت کرنے کی اور مدد کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ ہم سیاستوں کی نظر ہو گئے، ہم ذاتوں کی نظر ہو گئے، ہم فرقوں کی نظر ہو گئے، اے اللہ ہم ان چیزوں میں ہم پٹ کے رہ گئے کہ پھر طوفانوں نے بھی ہمیں مارا، سیلابوں نے بھی ہمیں مارا۔ اے اللہ ہماری نفرتوں کو ختم فرما، ہماری قدورتوں کو ختم فرما، ہماری عداوتوں کو ختم فرما، اور یہ جو نااہل ہمیں رات دن آپس میں لڑاتے ہیں، ہمیں رات دن آپس میں لڑائی کی باتیں کرتے ہیں، توڑنے کی باتیں کرتے ہیں، طوفانوں کی باتیں کرتے ہیں، ان کو ہدایت عطا فرما۔ اگر ان کی قسمت میں ہدایت نہیں ہے، ان کی زبانوں کو لگام دے دے، ان کے راستوں کو بند کر دے، ان کی اسکیموں کو ناکام فرما۔ میرے ملک کو توڑنے کے لیے جو زبان کھلے اس کو گنگا کر دے، جو قدم اٹھے اس کو معذور کر دے، جو قلم اٹھے اس کو توڑ دے، جو آنکھ کھلے اس کو اندھا کر دے، جو شرارت اٹھے اس کو نیست و نابود فرما۔ میرے ملک کے کونے کونے کو محفوظ فرما، بچے کو محفوظ فرما، اور جو لوگ وہاں پہ خدمت میں لگے ہوئے ہیں، متاثرین کی مدد کر رہے ہیں، فلاح انسانیت فاؤنڈیشن ہے، سید عدنان کعبہ خیر صاحب کی فاؤنڈیشن ہے، انصار الاسلام کی فاؤنڈیشن ہے، اور جتنے بھی لوگ کر رہے ہیں اللہ، بہت سارے لوگ جو ہم نام بھی نہیں جانتے، ان سب کو انتہائی جزائے خیر عطا فرما، ان کی مدد اور نصرت فرما، ہمیں بڑھ چڑھ کر ان میں حصہ لینے کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ اپنے پیارے کملی والے کے صدقے ہمارے حال کے اوپر رحم فرما، یہ آنسو اپنے کملی والے تک پہنچا، ان کے صدقے ہماری دعائیں قبول فرما۔ اے اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما۔ جن احباب نے دعا کے لیے کہا
ہمارے بھائی محمد عباس کی والدہ اللہ کو پیاری ہو گئی، ان کو غریق رحمت فرما، ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا۔ اس کے علاوہ جو مسلمان مرد عورت دنیا سے چلے گئے سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنا، ان کے اگلے جہان کے مشکل مراحل کو آسان فرما۔ اے اللہ حاضرین مجلس جتنی بھی دوست احباب موجود ہیں، جس نے دعا کے لیے لکھا بولا کہا، جو کہتے رہتے ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ ہم ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، یا اللہ ہم سب کی ساری جائز نیک حاجتیں عافیت کے ساتھ پوری فرما، عافیت کے ساتھ پوری فرما، عافیت کے ساتھ پوری فرما۔ اپنے گھر کو آباد فرما، آباد کرنے والوں کو آباد فرما، تعاون کرنے والوں کو انتہائی جزائے خیر عطا فرما۔ اے اللہ جو ہمارے عزیز و فاضل رشتہ دار دنیا سے چلے گئے ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا۔ اے اللہ جب ہمارا دنیا سے جانے کا وقت آ جائے ہم سب کی زبانوں پہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اپنا پیارا مبارک کلمہ طیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ واحبابہ وامتہ اجمعین، آمین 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 برحمتک یا ارحم الراحمین۔